بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ انجیر کے حیرت انگیز فائدے۔ انجیر کینسر سے بچاتی ہے، دل کے عارضے سے بچاتی ہے، کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، ہائی بلڈ پریشر کو روکتی ہے، ہڈیوں کے لیے انتہائی مفید ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے کسی بھی نعمت سے کم نہیں۔ انجیر کھائیے، بے شمار بیماریوں سے نجات پائیے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم۔